अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ मुख्तार अली। यूबीआई पेंशनर को सिर्फ पेंशन बढ़ाने का मसला नहीं है, और भी बहुत सारे मसाइल हैं जिनको हाईलाइट करना और बात करना बहुत ज़रूरी है। सबसे अहम मसला है जिनको पेंशन अप्रूव हो चुकी है उनकी भी पेंशन इतनी नहीं है जो उनके अखराजात मुकम्मल हो सकें या पूरे हो सकें, क्योंकि 50 साल गुजरने के बाद भी हमारी पेंशन 11,500 रुपये है, जबकि इदारा और इससे मजबूत होता जा रहा है। वन बाय वन इस पे इशू को हाईलाइट करते हैं। अगर आपके पास भी कोई ऐसा इशू है जो हमारी नज़र से ओवरलुक हो गया है कि वो आप ज़रूर बताना, क्योंकि उसको भी हाईलाइट करना बहुत ज़रूरी है। एक और मसला हमें सामने आया है, अगर किसी की पेंशन में कोई इशू आता है तो वो पेंशनर यूबीआई अथॉरिटी को एप्लीकेशन देता है कि तो हमारी पेंशन में ये ज़्यादती हुई है। अगर उनको मिनिमम पेंशन दी जा रही थी तो उससे उनकी ज़्यादा पेंशन बनती है, तो उसके लिए भी उन्होंने कोई वक्त मुकर्रर रखा है, उसकी एप्लीकेशन डिस्पोज ऑफ हो जाती है, बस के उसको सुना नहीं जाता है। आइए सुनते हैं जो हमारे मसाइल हमारे सामने हैं, और आप अपने मसाइल भी ज़रूर बताना ताकि लोगों को इसका पता लगे। पेंशनर्स के मसाइल, सिर्फ पेंशन में इजाफ़ा काफ़ी नहीं है। यूबीआई पेंशनर का मसला सिर्फ पेंशन में इजाफे का मसला नहीं है। पेंशन के पूरे निज़ाम में ऐसे बहुत से बुनियादी मसाइल मौजूद हैं जिन्हें हल किए बगैर सिर्फ पेंशन बढ़ाने से पेंशनर के मुश्किलात ख़त्म नहीं होगी। यूबीआई पेंशनर के अहम मसाइल: नंबर 1, यूबीआई इंश्योर्ड पर्सन की कंट्रीब्यूशन की दुरुस्त एंट्री न होना। इंश्योर्ड पर्सन की कंट्रीब्यूशन जमा होने के बावजूद यूबीआई में के रिकॉर्ड में उसकी मुकम्मल दुरुस्त एंट्री नहीं होती है। नंबर 2, मिनिमम वेज के मुताबिक कंट्रीब्यूशन नहीं होना। बाज़ इदारों की तरफ से मिनिमम वेज के मुताबिक कंट्रीब्यूशन जमा न होने से मुलाजिम का मुस्तकबिल का पेंशन हक मुतासर होता है। मिनिमम वेज उजरत का नोटिफिकेशन देर से जारी होना। मिनिमम वेज उजरत का नोटिफिकेशन बर वक्त जारी न होने की वजह से बहुत महीने की कंट्रीब्यूशन के रिकॉर्ड में मसाइल पैदा होते हैं। नंबर 4, ऑडिट के बावजूद रिकॉर्ड की दुरुस्त की यकीनी न होना। ये कहा जाता है कंट्रीब्यूशन का ऑडिट होता है, लेकिन असल मसला ये है कि बहुत मरतबा मुलाजिम को 60 साल के उम्र में पेंशन के वक्त मालूम होता है कि उसकी कंट्रीब्यूशन रिकॉर्ड में मौजूद नहीं है। नंबर 5, सर्विस के गलत इंतराज होना। किसी शख्स के 20 साल की सर्विस हो तो रिकॉर्ड में 0 या कम साल दर्ज होती है, जबकि किसी की 31 साल सर्विस हो तो उसकी एंट्री गायब होती है। कई साल की कंट्रीब्यूशन का मुकम्मल तौर पर मिसिंग होना। बाज़ इंश्योर्ड पर्सन के बहुत सारे साल कंट्रीब्यूशन रिकॉर्ड में नज़र नहीं आती और उन्हें रिटायरमेंट के वक्त उसका इल्म होता है। नंबर 7, 60 साल की उम्र में रिकॉर्ड की ख़राबी सामने आना। मुलाजिम को अपनी सर्विस और कंट्रीब्यूशन की मुकम्मल सूरत हाल रिटायरमेंट से पहले मालूम होना लाजमी है। मसला यह है कि अक्सर हकीकत 60 साल की उम्र के बाद सामने आती है। 8, मिसिंग कंट्रीब्यूशन के इस्लाह में मुश्किलात। जब रिकॉर्ड में कंट्रीब्यूशन या सर्विस मिसिंग हो
تو پینشنر کو اپنی ہی سروس ثابت کرنے کے لیے مختلف دفاتر کے چکر لگانے پڑتے ہیں۔ 9 فارمولا پینشن کا حق متاثر ہونا۔ اگر اصل سروس اور کنٹریبیوشن ریکارڈ میں شامل نہیں ہو تو پینشنر کو اپنی حقیقی سروس مطابق پینشن حاصل کرنے میں مشکلات پیش آتی ہے۔ 60 سال سے پہلے انشورڈ پرسن کی وفات۔ اگر کوئی انشورڈ پرسن 60 سال کی عمر سے پہلے وفات پا جائے، اس کے انشورڈ سروس موجود ہو جو اس کے اہل خانہ کے سروائیور بینیفٹ کا معاملہ فوری، شفاف، آسان طریقے سے حل ہونا چاہیے۔ اگر اس کی بھی فارمولا پینشن بنتی ہے تو اس کو بھی فارمولا پینشن دینا چاہیے، لیکن فارمولا پینشن نہیں ملتی، منیمم پینشن دی جاتی ہے۔ نمبر 11، بیوہ کی پینشن کیس میں غیر معمولی ڈیلے۔ پینشنر کی وفات کے بعد بیوہ کا کیس بعض اوقات 1 سال یا اس سے بھی زیادہ عرصے تک زیر کارروائی یا التوا میں رہتا ہے۔ سوال یہ ہے کہ اس دوران گھر کے اخراجات کیسے چلیں گے۔ 12، بیوہ اور اہل خانہ کو فوری مالی تحفظ نہیں ملنا۔ اگر کوئی شخص فوت ہو جائے تو خاندان کی آمدنی بند ہو جاتی ہے۔ ایسی صورت میں سروائیور پینشن میں طویل ڈیلے ایک سنگین انسانی مسئلہ بن جاتا ہے۔ نمبر 13، پینشن ریکارڈ کے بروقت ویریفیکیشن کا مؤثر نظام نہ ہونا۔ ہر انشورڈ پرسن کو ریٹائرمنٹ سے کئی سال پہلے اپنا UBI ریکارڈ دیکھنے، غلطی کی درستگی کرنے، اسے درست کارروائی کی سہولت بھی ہونا لازمی ہے۔ 14، مکمل کنٹریبیوشن کی شفاف معلومات نہیں۔ ملازم کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ اس کے نام پر کس ادارے نے کتنا ماہ کس بنیاد پر کنٹریبیوشن جمع کرائی ہے۔ نمبر 15، کم کنٹریبیوشن جمع ہونے کی ذمہ داری کا تعین بھی ہونا لازمی ہے۔ اگر کسی ادارے نے ملازم کی حقیقی صورتحال کے مطابق کنٹریبیوشن جمع نہیں کی تو اس کا نقصان ملازم کو ریٹائرمنٹ کے وقت نہیں اٹھانا چاہیے۔ نمبر 16، غیر ضروری دفتری چکر۔ ریکارڈ کی غلطیوں اور مسنگ کنٹریبیوشن کی وجہ سے بزرگ پینشن کو بار بار دفاتر کے چکر لگانے پڑتے ہیں۔ نمبر 17، پینشن کیس کے فیصلے میں تاخیر۔ مستحق پینشنر کو اپنی پینشن کے لیے غیر ضروری انتظار نہ کرنا پڑے۔ ہر کیس کے لیے واضح وقت مقرر ہونا چاہیے۔ 18، کم از کم پینشن یعنی منیمم پینشن و زندگی کے اخراجات میں وہ بڑا فرق۔ مہنگائی اور بنیادی ضروریات زندگی میں اضافے کے مقابلے میں منیمم پینشن ناکافی ہے۔ پینشن میں مناسب اضافہ اور پینشن کو مہنگائی اور منیمم پینشن اجرت کے ساتھ مربوط کرنا بھی بہت ضروری ہے۔ 19، درست پینشننگ کے لیے دی گئی درخواستوں پر فیصلہ میں غیر معمولی تاخیر۔ اگر کسی پینشنر کو اپنی پینشن میں غلطی محسوس ہو، وہ درست پینشن حاصل کرنے کے لیے متعلقہ اتھارٹی کو درخواست دے تو اس درخواست کو بروقت نپٹایا جانا ہے، لیکن اگر درخواست مہینے یا طویل عرصے تک زیر التوا رہے تو پینشنر ایسے جائز حق کے لیے پریشان رہتا ہے۔ پینشن کی درستگی کی درخواستوں غیر معینہ مدت تک زیر التوا رکھنا بھی ایک بڑا مسئلہ ہے۔ 20، ادارہ بند ہونے کے بعد انشورڈ پرسن کے لیے سنگین مسئلہ۔ ایک شخص باقاعدہ
انشورڈ پرسن رہا ہے، اس کی کنٹریبیوشن بھی ہوئی ہے، لیکن بعد میں اس کا ادارہ بند ہو گیا۔ جب وہ پینشن کے لیے آتا ہے تو اگر اس کو بتایا جائے صاحب کا ادارہ پہلے تحریری طور پر ویریفیکیشن لے آئے، تو سوال یہ ہے کہ جو ادارہ بند ہو چکا ہے اس کا خط پینشنر کہاں سے لا کر دے؟ ایسے ہزاروں ملازمین کے متبادل ویریفیکیشن ہونا لازمی ہے۔ بند ہو جانے والے ادارے کے خط کو لازمی شرط بنانا ایسے لوگوں کو اپنے جائز حق کے حصول کے لیے در بدر کر سکتا ہے۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو صحیح لگی، آپ کے مسائل کی نمائندہ کرتی ہے، تو دوسرے لوگوں تک پہنچانے میں مدد کریں۔ ان کے ساتھ ساتھ مختار علی کو اجازت، خدا حافظ۔